السلام علیکم. ریڈیو پاکستان ملتان سے میں نے فنی سفر کا آغاز کیا اور اس اسٹوڈیو سے جہاں آج میں بیٹھا ہوں. 40 سال کے اس سفر میں میں نے بے شمار ڈرامے لکھے, صداکاری کی اور آرٹس کونسل میں بطور اداکار, ڈرامہ نگار اور ہدایت کار میں نے بہت سارے ڈرامے پیش کیے. پاکستان ٹیلی ویژن سے جب بلاوا آیا تو اس کا پہلا ڈرامہ تھا پند, جو سرائکی تھا, اسے اردو میں سفر کہتے ہیں. یوں ٹیلی ویژن کے لیے میرا سفر شروع ہوا اور اس کے بعد عزت اور شہرت ملتی گئی اور سفر میرا جاری رہا. پھر میں نے یہ سوچا کہ 40 سال میں نے بہت کام کیا ہے, اب مجھے نئے آنے والے لوگوں کے لیے کچھ کرنا چاہیے. میں نے اور میرے بیٹوں نے مل کر ایک ادارہ بنایا, محسن گیلانی فلمز. اس ادارے کا سب سے بڑا مقصد ہے سوسائٹی میں مثبت سوچ لانا, پڑھے لکھے نوجوانوں کو اپنی صلاحیت دکھانے کا بھرپور موقع فراہم کرنا. محسن گیلانی فلمز کی جتنی بھی کہانیاں ہوں گی وہ سبق آموز ہوں, وہ آپ کو حیرت زدہ بھی کریں گی اور حقیقت کے قریب تر وہ کہانیاں ہوں گی جو دیکھنے والے پر یقیناً اپنا تاثر چھوڑ جائیں گی. محسن گیلانی فلمز یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی کاوش اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. بہت بہت شکریہ.